خوف خدا ہو عشق مصطفیٰ، علم و عمل اصلاح معاشرہ۔ خوف خدا ہو عشق مصطفیٰ، علم و عمل اصلاح معاشرہ۔ فقہ شریعت و طریقت کا ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ، ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ، مدنی مذاکرہ، مدنی مذاکرہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ رسالہ ضیاء درود و سلام پیج نمبر 6، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نمبر 21 یعنی 21۔ اے لوگو، بے شک بروز قیامت اس کی دہشتوں یعنی گھبراہٹوں اور حساب کتاب سے جلد نجات پانے والا شخص وہ ہوگا جس نے تم میں سے مجھ پر دنیا کے اندر بکثرت درود شریف پڑھے ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ کہ میں نے ابھی لفظ نجات بولا، جلد نجات پانے والا وہ شخص ہوگا جس نے تم میں سے مجھ پر دنیا کے اندر بکثرت درود شریف پڑھے ہوں گے۔ نجات کے معنی سمجھ میں آتے ہیں؟ کس کس کے نہیں آتے وہ ہاتھ کھڑا کریں کہ نجات کے معنی نہیں آتے۔ دو، صرف دو ہیں جن کو نجات کے معنی سمجھ میں نہیں آتے، باقی الحمدللہ آتے ہیں۔ نجات یعنی چھٹکارا، یعنی چھوٹ جانا، اس سے مطلب نکل جانا، چھوٹ جانا۔ تو یعنی کہ قیامت کی گھبراہٹوں سے نجات، یعنی اب وہ گھبراہٹیں اس کو تکلیف نہیں دیں گی، پریشان نہیں کریں گی، وہ چھوٹ جائے گا۔ اس کو کہتے ہیں نجات پا جائے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ 1439 ہجری کے شوال المکرم کی 21ویں شب یعنی 21 نائٹ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ میں عاشقان رسول جمع ہیں، بلکہ یوں کہیے عاشقان رمضان جمع ہیں۔ آج یہ ہمارا مدنی مذاکرہ جو ہے یہ معتکفین کے خادمین کے حساب سے تھا، تو انشاءاللہ یہ معتکفین کے خادمین اس میں کثیر تعداد میں ہوں گے، امید ہے۔ کتنے ہیں؟ ماشاءاللہ ہیں، ہاتھ اٹھا رہے ہیں، ابھی آپ ہی رہے ہوں گے۔ اور معتکفین کے خادمین کی آج انشاءاللہ ملاقات کی بھی ترکیب ہے۔ انشاءاللہ عیدی بھی ملے گی۔ یس
सारा महीना इन्होंने खिदमत, बाज़ों ने सारा महीना की होगी, किसी ने कम, किसी ने ज़्यादा भी की होगी, चांद रात को भी की होगी, महीना गुजार कर, हो सकता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्लाह करीम आप सबकी खिदमत कबूल फरमाए। कबूलियत के लिए इखलास शर्त है। अल्लाह की रज़ा के लिए जो काम किया जाए वो इखलास कहलाता है। इखलास के साथ नेकी करना यानी अल्लाह को राज़ी करने के लिए नेकी करना, यूँ समझ लें। तो अल्लाह को राज़ी करने के लिए जिसने किया तो वो इंशाअल्लाह ज़रूर कबूलियत का शरफ़ भी हासिल करेगा। और जिसका और कोई मकसद था, मज़ा आएगा, तो अब मज़ा आया नहीं आया उसके नसीब, टाइम निकल गया, उसको सवाब नहीं मिलेगा। अगर सिर्फ यही नीयत थी कि मज़ा आएगा, टाइम पास होगा, रौनक रहेगी, तो इस तरह की नीयतें ये नुकसानदेह होती हैं। इन्हें कहा ज़रा कि नेकी ना मिलना, सवाब ना मिलना, ये नुकसान तो बहुत बड़ा है ना। तो जब भी कोई काम करे तो उस पर काश हमारी गौर करने की आदत पड़ जाए कि इस काम में सवाब कैसे मिले, तो सवाब मिलने वाला काम बंदा करे। ज़िंदगी मुख्तसर है, भले अपनी जवानी है तो इसका मतलब मुख्तसर नहीं है, ऐसा नहीं है। जवान भी तो रोज़ मरते हैं, मरना जवान आखिर बूढ़े तो होते हैं अगर ज़िंदा बच भी गए तो। बुढ़ापे के बाद तो कोई ऑप्शन नहीं है मौत के अलावा। तो इसलिए अपनी ज़िंदगी को मुख्तसर ही समझे, और वाकई है भी मुख्तसर। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हिकायत तो वैसे मशहूर है। और जब मलकुल मौत अलैहिस्सलाम रूह कब्ज़ करने के लिए तशरीफ़ लाए वग़ैरह, तो इसके बाद जब इनसे कहा गया कि आप बेल की पीठ पर हाथ रखें, तो जितना आपके हाथ के नीचे बाल आएंगे इतने साल मज़ीद उम्र आपकी। तो फिर फरमाया कि इसके बाद क्या होगा, ये बाल जब नीचे आ जाएंगे और ये सारे साल गुजर जाएंगे। तो फिर कहा गया मौत, तो जब मौत आनी है तो अभी चलता हूँ, अभी रूह कब्ज़ कर लीजिए मेरी। तो ये है कि हज़रत सैयदना नूह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 1600 साल गालिबन, अब मुख्तलिफ रिवायतें 1600 साल है, 950 साल तो गालिबन नेकी की दावत दी थी, तबलीग फरमाई थी। बहरहाल ये कि 1500 साल के आसपास दुनिया में रहे। जब इनसे पूछा गया कि दुनिया को कैसा पाया, फरमाया कि एक दरवाजे से दाखिल हुआ, यानी कि मिसाल दी कि जैसे एक दरवाजे से दाखिल हुआ दूसरे दरवाजे से बाहर निकल गया। इन्हें इतनी मुख्तसर 1500 साल में ये दुनिया जो है मुझसे जुदा हो गई। ये तो अल्लाह के नबी हैं, तो यकीनी जन्नती हैं, इनमें तो कोई शक भी नहीं है। लेकिन एक हमको समझाने के लिए इबरत है इसमें। तो हमको 1500 साल तो क्या 150 साल भी उम्र मिलनी नहीं है। कोई 150 साल का तो दुनिया में ज़िंदा हो, मुझे इल्म नहीं है, होगा भी तो बेचारा वो ज़िंदा लाश ही होगा, ज़ाहिर पड़ा होगा। अल्लाह करीम हमको अपनी इस मुख्तसर सी मिली हुई उम्र की कद्र नसीब करें और हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा हासिल करने में कामयाब हो जाए। हमेशा नमाज़ों की पाबंदी करते रहें और सुन्नतों पर जितना हो सके अमल करते रहें, गुनाहों से ख़ुद को बचाते रहें, अपना अखलाक दुरुस्त रखने की तरकीब रखें। गुस्सा दिलाने के असबाब तो होते हैं, लेकिन अपने को कंट्रोल करने की आदत बनानी चाहिए। जब गुस्सा आ जाता है तो फिर बारहा गुनाहों बड़ा अंदाज हो जाता है, गाली निकल जाती है और कुछ का कुछ भी हो जाता है, मारदाड़ भी हो जाती है। तो इसलिए इंशाअल्लाह दावत इस्लामी के मदनी माहौल से हरदम वाबस्ता रहेंगे, हफ्तावार सुन्नतों भरे इज्तिमा में शिरकत करते रहेंगे, तो इंशाअल्लाह इसकी बरकतें मिलेंगी और हमारी तबीयत में
عبادت اور نیکی کی طرف رغبت بڑھے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. سوال. میری امی عدت سے فارغ ہوئی ہیں اور ان کا سوال ہے کہ وہ صبح قبرستان جا سکتی ہیں اپنے شوہر کی قبر پر. عورت کو قبرستان جانا منع ہے. وہ عدت سے فارغ ہوئی ہیں، عدت سے فارغ ہو گئی ہیں تب بھی وہ عورت کسی کی بھی قبر پر نہ جائے، سوائے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری ضرور دے. جب حج نصیب ہو تو حج کرنے والے کے لیے تو بارگاہ رسالت کی حاضری کو قریب واجب قرار دیا گیا. تو اب یہ کہ بارگاہ رسالت میں حاضری دے، ضرور دے روضہ انور پر. اس کے علاوہ کسی بھی مزار پر عورت نہ جائے، منع ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی. آپ نے ابھی نیکی کے حوالے سے اور غصہ وغیرہ کے حوالے سے چند مدنی پھول عطا فرمائے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اپنی طبیعتوں میں نرمی اور عبادت والی طبیعت پانے کا تعلق کوئی صحبت سے بھی ہے، گیدرنگ سے بھی ہے؟ کس سے اٹھتے ہیں، کس کے ساتھ بیٹھتے ہیں، کہ اس سے بھی بندے کی، کیونکہ چاہتا کوئی تقریباً کئی لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اچھے نیک اور بالکل صاف ستھرے شریف لوگ بن کے جئیں، لیکن نہیں بن پا رہے ہوتے. تو اس کا تعلق کن کن چیزوں سے؟ جیسے میں نے ایک صحبت کی بات کی تھی، اور بھی کچھ چیزیں ہیں اس کے علاوہ بھی. ظاہر ہے کہ وہ صحبت کا تو گہرا تعلق ہے. صحبت و مؤثرتن، صحبت جو ہے وہ مؤثر ہوتی ہے، اثر کرتی ہے. اچھی صحبت اچھا بناتی ہے، بری صحبت برا بناتی ہے. صحبت صالح ترا صالح کنت، صحبت طالح ترا طالح کنت. اچھے کی صحبت تجھے اچھا بنا دے گی، برے کی صحبت تجھے برا بنا دے گی. تو صحبت تو اچھی ہونی چاہیے. اچھی صحبت نہیں ہوئی تو نیکی کا ذہن ہوا بھی تو دشواریاں ہوں گی اور نیکی کی طرف سے توجہ ہٹ جائے گی. قرآن کریم میں وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. اگر شیطان تجھے بلاوے یاد آئے پر ظالموں میں مت بیٹھ. شیطان بلا دے اور یعنی کہ تو بیٹھ گیا ایسی صحبت میں تو ہٹ جائے فوراً، ایسی صحبت میں نہ بیٹھے. اب یہاں ظالمین کی صحبت میں نہ بیٹھے. تو ظالمین سے مراد کافرین، بد مذہب اور فاسقین ہیں. جیسے فاسقین جو ہوتے ہیں یہ مسلمانوں میں بھی فاسقین ہوتے ہیں. تو مسلمان فاسق جو ہوتا ہے وہ اس کو بولتے ہیں جو بڑا گناہ کرے، کبیرہ گناہ یا صغیرہ گناہ پر اصرار کرے. جیسے کہ بے نمازی وہ بھی فاسق ہے، جھوٹ بولتا ہے تو جھوٹ بولنے کا عادی ہے، غیبت کرتا ہے، چغل خور ہے، گالیاں نکالتا ہے مسلمانوں کو. تو اس طرح مطلب ظلم کرتا ہے، مسلمانوں کو مار داڑ کرتا ہے. تو یعنی کئی ایسے گناہ ہیں جن کی وجہ سے بندہ ایک گناہ کرے اور فاسق ہو جائے ایک ہی گناہ میں. یہ بھی ہوتا ہے. جیسے ایک نماز جان بوجھ کر قضا کر دی، فوراً فاسق ہو گیا. تو اچھوں کی صحبت میں بیٹھے، نیک بندوں کی صحبت میں بیٹھے کہ جس کی صحبت سے ہماری آخرت کی بہتری کی صورت بنے، اچھی اچھی باتیں وہ بتائے جس سے ہم کو اللہ کی محبت پیدا ہو، اس کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا عشق پیدا ہو، اولیاء کرام صحابہ کرام کی محبتیں، اہل بیت اطہار کی محبتیں اس کی باتوں سے ہم کو نصیب ہوں. آخرت کی یاد دلائے اس کی صحبت، نہ کہ اس کی صحبت اختیار کرو جسے دیکھ کر تمہیں خدا یاد آ جائے. تو ایسا ہو، یہ نہیں کہ ایسی صحبت کہ جس کو دیکھ کر خدا کو ہم بھول جائیں. آج کل صحبتیں ایسی ہیں کہ ہم لوگ مطلب دین سے دور ہو جاتے ہیں ان صحبتوں کی وجہ سے.
सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद। मोहम्मद शहजाद अत्तारी अर्ज़ कर रहा हूँ, या सय्यदी आपकी खिदमत में अर्ज़ है मदनी फूल अता फरमाइए कि नमाज अगर चली जाए, फौत हो जाए, रोज़ा छोड़ दिया या दीगर नेक अमाल नहीं किए तो अफसोस नहीं है जो हम माशरे में देखते हैं, लेकिन अगर कोई दुनियावी काम छूट जाए, कोई दुकान का, ऑफिस का, फैक्ट्री का, तो बहुत अफसोस होता है। तो या सय्यदी इसकी वजह क्या है कि हम नेक अमाल की फ़िक्र कैसे करें? अल्लाह अज़्ज़ व जल आपके सदक़े हमें नेक अमाल और उनमें इखलास अता फरमाए। वाकई हाल तो ऐसा ही है कि नमाज अगर छूट जाए तो जो नमाज नहीं पढ़ते उन पर कोई अफसोस की कैफियत नहीं होती। नमाज छूट भी किसी ने कहा भी तो हंसेंगे, दुआ करो नमाजी बन जाओ। खुद दवा नहीं करेगा, दुआ करो नमाजी बन जाओ। ये भी कोई कहेगा जिसको थोड़ा बहुत देने के जहन होगा, बाकी तो नमाज धड़ल्ले से लोग छोड़ते हैं, पत्ता भी नहीं होता, बैठे हुए बातें कर रहे हैं, नमाज जा रही है, अजानें हो रही हैं, कोई नोटिस ही नहीं लेता। गालिब अक्सरियत नमाजों की तरफ तवज्जो नहीं रखती। तो जानबूझकर जो गुनाह करते हैं तो अफसोस कहाँ से लाएंगे? अफसोस तो उसको होगा ना जिसका कोई इत्तेफाक से गुनाह हो गया तो अब अफसोस होगा, इत्तेफाक से नमाज कज़ा हो गई तो अफसोस होगा। तो यहाँ तो मतलब ये ना कि है ही नहीं कि अफसोस की कैफियत कहाँ से लाएंगे। तो अल्लाह करे कि अफसोस की कैफियत नसीब हो जाए और जानबूझकर गुनाह ना करने का जहन बन जाए तो बड़ी सादत की बात है। तो अब इसमें यह कि दुनियावी नुकसान में तो अफसोस होता है, सही बात है, बहुत अफसोस होता है, ज़्यादा ही अफसोस होता है। बंदा ख़तरनाक बीमारी डिक्लेयर हो जाए तो फिर परहेजी का डॉक्टर बोलेगा तो करेगा, बचेगा, डरेगा, सब तकलीफ होगी। हालांकि जितनी भी तकलीफ हो बीमारी में, मसलन किसी बंदे पर कैंसर भी हो गया, टीबी भी हो गई, बीपी भी इसका हाई रहता है, शुगर भी हाई रहता है, पेट में शदीद दर्द हो रहा है, सर दर्द से फट रहा है, कमर दर्द से टूट रही है, जोड़ जोड़ उसका दुख रहा है, नींद उसको बिल्कुल एक सेकंड के लिए भी नहीं आती, आँख ही नहीं लगती, खाना हजम होता ही नहीं है, पेशाब है कि रुकता नहीं है, बार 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 पेशाब के लिए जाता है। यानी यूँ समझो कि कोई ऐसा मर्ज नहीं है जो इस बंदे में नहीं है। ये बंदा कैसी तकलीफ में होगा हर एक समझ सकता है, अल्लाह हमको महफूज रखे। लेकिन खुदा की कसम, जहन्नम का जो सबसे हल्का अजाब है ना, इसके मुकाबले में ये दुनिया की बीमारियां जो मैंने गिनवाई ना, ये कुछ भी नहीं है, इसका करोड़वां हिस्सा भी नहीं है। जहन्नम के सबसे हल्के अजाब में ये तकलीफ है, यानी कि जिस पर अजाब होगा ना उसको आग की जूतियां पहनाई जाएंगी, शूज़, आग के बूट उसको पहनाए जाएंगे, जिसकी तपिश से उसका दिमाग पतीली की तरह खोलता होगा। अब कोई बूट तंग हो जाए और बंदा पहने तो काटता है, तो इसका इलाज करते हैं कि इसमें तेल लगाते हैं, या बिल्कुल जमता नहीं छोड़ देते हैं उस जूत को, बूट को, या उसमें ज़ख्म हो जाता है, पाँव में कहीं कहीं निशान पड़ जाता है तो छोड़ देते हैं। वो बूट पहनो तो चल नहीं सकता, तकलीफ होती है ना। हालांकि यहाँ दुनिया के बूट का इलाज है, लेकिन उस क़यामत वाला बूट जो जहन्नम वाला बूट है आग का, इसका क्या इलाज है? एक तो उसका पाँव में होना ही कितनी शदीद तकलीफ है, वैसा पाँव में जलेंगे। यहाँ दुनिया में किसी को आग का बूट पहना दिया जाए, वो तो पछाड़े खा के मर जाए, कहाँ वो बर्दाश्त कर सकता है। और फिर ये कि दिमाग भी पतीली की तरह खोलता हो। यहाँ जब सर दर्द होता है, जब ज़ोर से दर्द होता है तो कैसी तकलीफ होती है, तो वो दर्द कैसा होगा। फिर यहाँ दवाएं मौजूद, डॉक्टर मौजूद, तसल्ली देने वाले मौजूद, दिलासा देने वाले मौजूद, फिर उम्मीद कि ये दर्द अभी चला जाएगा, इंजेक्शन लगाकर आपको सुला देते हैं, बेहोश कर देंगे। वो कोई देने के तरकीब दुनिया में हो सकती है, वहाँ ये भी तो नहीं है। और सबसे छोटे गुनाह पर अगर ये हो गया तो, किसी एक झूठ बोला तो हो गया, तो एक बार बदनिगाही की इससे हो गया, तो एक बार किसी को
डरा देने वाली नज़र से घूरा और ये बूट पाँव में डाल दिए तो एक बार माँ या बाप की नाफरमानी कर दी, उसकी वजह से ये बूट पाँव में डाल दिए गए, तो एक बार किसी को गोसा मारा या किसी को धमकी दी, जुल्मन धमकी दी, तेरे को छोड़ूंगा नहीं, तेरा मुंह तोड़ दूंगा, डरा दिया उसको और बूट डाल दिए गए आग के, तो वह अंधा है, देखता नहीं है, इसी बात पर अगर बूट डाल दिए तो, जबकि ये बात नाहक कही थी, दिल दुखाने वाली बात है, दूसरे की तजलील और बेइज्जती है इसमें जिसको कहा गया। तो ये बंदा गौर करे कि इस बात पर बूट डाल दिए, उस बात पर, हालांकि ये तो छोटा सबसे अजाब है, मैंने बाज मिसालें तो वो दी, इसके बड़े बड़े अजाब हैं। अल्लाह हमें नजात दे, महफूज रखे इससे, अगर रब नाराज़ हुआ तो बड़े बड़े अजाब हैं उसके लिए। तो इस तरह अपने आप को डराएं, अच्छी सोबत इख्तियार करें, आशिकान रसूल की सोबत में रहें, मदनी काफिलों के मुसाफिर बने और बुरी सोबत से दूर रहें। बुरी सोबत जो मतलब है गुनाह भरी सोबत है और उससे बैठने उठने में कोई शरई तौर पर कोई शरीयत तकाजा नहीं करती इसका, ना कोई शरई इजाज़त की सूरत है। जैसे कोई इसलिए उसके पास गया सिर्फ इसलिए कि उसको नेकी की दावत देना चाहता है और इतनी सलाहियत रखता है कि इसको नेकी की दावत दे सकता है, इस काम के लिए गया तो सवाब है। और या कोई इसका ज़ाती काम पड़ा और कुछ लम्हों के लिए वो गया उसके पास कारोबारी मामले में या ख़ानदानी मामले में, वो एक अलग सूरत है। लेकिन जो बाकायदा जो दोस्ती करके ऐसों की सोहबत में उठते बैठते हैं, इनका हुक्म क्या होगा शरई तौर पर, गुनाहगार होंगे क्या, कुछ इसमें इसकी सराहत कहीं नहीं पड़ी। बुरी सोबत तो है, गुनाह से भी ख़तरनाक है ना, कि गुनाहों का उसमें मतलब उसको तरबियत मिलती है, ट्रेनिंग मिलती है। तो बहुत सारे गुनाह उसकी सोबत में रहकर करता है, ग़ीबतें करता है, सुनता है, झूठ बोलता है, लोगों की तजलील करता है, कई गुनाह करता है उस सोबत में। तो वो जितने गुनाह कर रहा है उसके तो अलग अलग उसके गुनाह हो रहे हैं। ऐसी सोहबत कुरान करीम में मुमानत तो मौजूद है, वो आयत तो मैंने पढ़ी, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सोशल मीडिया के सवालात भी आ रहे हैं। मोहम्मद जुनेद हैं, पूछ रहे हैं बेटा वालिद साहब के मामू की बेटी से शादी कर सकता है, बेटे की हम उम्र हो तो? कर सकता है। ठीक। हाफिज एहसान है, कुरान की हम उम्र होना शर्त नहीं है, मैं कर सकता है, न वो 100 साल की है और ये 15 साल का, तब भी कर सकता है, क्योंकि निकाह में उम्रों की शर्तें नहीं होती। नाबालिग के अहकाम अलग है कि वाली सरपरस्त या कुफ मिलना, वो एक अलग सूरत है, दोनों का जोड़ मिलता हो, उसके वो ख़ानदानी, उसके अखलाकियात, उसके भी अलग शराइत हैं उसके कुफ मिलने के, लेकिन उम्र की शर्तें नहीं हैं। बालिग जो है वो कर सकता निकाह। अदनान अब्बास हैं, बच्चे के कान में जो अजान दी जाती है उससे पहले दुरूद पाक पढ़ना कैसा? अच्छा, क्या हर्ज? मोहम्मद दानिश हैं, बाज़ लोग कहते हैं कि खुदा के घर में देर है अंधेर नहीं, ऐसा कहना कैसा? मुहावरा है लोगों का कि अल्लाह ताला के यहाँ इंसाफ है, नाइंसाफ़ी नहीं है। तो ये कि इंसाफ का ज़हूर जो उसका ज़ाहिर होना, ये चाहे देर में हो लेकिन होगा, ग़ालिबन ये मुराद है कि देर है, अंधेर नहीं है। अंधेर माने नाइंसाफ़ी नहीं है अल्लाह के यहाँ। तो इस हवाले से ये जुमला गलत नहीं है, सही है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। मगर देर है ये यूं गलत है, हर सूरत में देर नहीं है, बाज़ वक़्त फ़ौरन भी
وہ سزا مل جاتی ہے بندے کو. یہ اس کی مشیت پر ہے کہ فوراً سزا دے دے, بعد میں سزا دے دے, معاف فرما دے. وہ یہ اس کے مطلب یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی پر ہے. اللہ کریم کسی کا بھی پابند نہیں ہے. مگر یہ جو دیر یا جلد کی جو ہم بات کریں گے یہ ہم اپنے اعتبار سے کرتے ہوں گے نا. اب یہ محاورہ ہے کہ اللہ کی یہاں دیر ہے اندھیری, یعنی ہوگی تو بھی دیر ہوگی, وہ بھی ہمارے ظلم نہیں ہوگا اس کی بارگاہ میں, ناانصافی نہیں ہوگی. یعنی یہ ہمارے حساب سے ہم سوچیں گے کہ مطلب مجھے جب چاہیے تھا, مطلب میں نے جب عرض کیا تھا تو مجھے ملا ہی ہوں. مگر ہمارے طور پر جیسا کہ ہم کہتے ہیں کہ دیر ہے, مگر جو ملا وہی اس کا صحیح وقت تھا, یہ کہیں گے ہم. بے شک اللہ تعالیٰ نے جو کیا وہ صحیح کیا, اس پر تو اپیل ہی نہیں ہے. اصل میں یہ اس وقت بولا جاتا ہے کہ جب کوئی کسی پر ظلم کرتا ہے اور اس کو دنیا میں فوری انصاف نہیں مل رہا ہوتا, اس کا معاملہ ہو نہیں رہا ہوتا, تو پھر اس کو تسلی دیتے ہوئے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ خود کہتا ہے کہ اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے. ٹھیک ہے کہ میرے ساتھ ایسا بھی فی الوقت ہو رہا ہے, لیکن ایسا ہوگا نہیں کہ ہمیشہ تم اس طرح میرے ساتھ کرتے رہو, انصاف مجھے ملے گا ضرور. وہ ظاہر صحیح جملہ ہے, غلط نہیں ہے. منیب عالم, اللہ حافظ اور خدا حافظ کہنا کیسا ہے؟ دونوں صحیح ہے. ہاں ٹاٹا پاٹا بچوں کو نہیں سکھانا چاہیے. آج کل تو پڑھے لکھے لوگ جو ہیں یا سدھرے ہوئے گھرانے کہلاتے ہیں, جو وہاں بچے ٹاٹا کرتے ہیں. ہم لوگوں کے یہاں ویسے عام طور پہ اللہ حافظ سکھاتے ہیں. یہی سکھانا چاہیے بندوں کو, بچوں کو اللہ کا نام سکھانا چاہیے. اب بڑوں کو آتا ہوگا تو بچوں کو سکھائیں گے نا. بچے بڑے بھی تو بائے بائے ٹاٹا ٹاٹا بچے بولتے, بڑے بائے بائے بولتے ہیں. یہ مطلب اپنا اسلامی طریقہ. ویسے عربی میں فی امان اللہ بولتے ہیں, فی امان اللہ. اور صحیح بات ہے کہ رخصت کے وقت نہ ٹاٹا ہے, نہ فی امان اللہ ہے, نہ خدا حافظ ہے, السلام علیکم. یہ آئے بھی تو سلام کرے, جائے بھی تو سلام کرے. اب سلام کرنے کے ساتھ ساتھ خدا حافظ کہے تو وہ الگ بات ہے. جیسے ہمارے عید کے دن عید مبارک عید مبارک, تو پہلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عید مبارک. یہ مناسب طریقہ ہے. بلکہ کسی سے ملنے کے لیے جائیں, عید مبارک دینے ہی کے لیے چلو جائیں, لیکن ہے تو ملنے کے لیے گئے نا, تو یہاں تو اب سلام کرنا سنت ہے. پہلے سلام کرے پھر عید مبارک کہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. حمزہ احسن بھائی ہیں, پوچھ رہے ہیں بچوں کو قرآن یاد دلانے کے لیے پیسے دینا کیسا؟ کوئی حرج نہیں ہے. ماں باپ اگر پیسے دیتے ہیں کہ کسی بہانے یہ پڑھ جائے, شیرنی دیں گے اس کو, آم دکھائیں گے, دکھاتے ہوں گے شاید کہ یہ دیکھ بڑا والا آم تم کو ملے گا, پہلے اتنا اتنا پڑھ لو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. حضرت سوال عرض یہ ہے کہ اس سال میرے ایک دوست نے فطرہ عید کی نماز کے بعد ادا کیا, یعنی کہ عید کی نماز کے بھی بعد مغرب کے بعد ادا کیا, تو اس کا فطرہ ادا ہوا یا نہیں, اور یہ بہتر ہوا یا نہیں, یہ سوال عرض فرما دیجیے. فطرہ ادا ہو گیا. بہتر یہ تھا کہ عید کی نماز کے لیے جاتے ہوئے ادا کرے, لیکن پہلے بھی دے سکتے ہیں. رمضان شریف میں بھی دیتے ہیں لوگ, تو کوئی حرج نہیں ہے. رمضان شریف کے بعد بھی دے سکتے ہیں, عید کے بعد بھی دے سکتے ہیں. ساری زندگی جب بھی دے ادا ہی ادا ہے, اس قضا نہیں ہے, گناہگار نہیں ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں اکبر اتاری ہند یو پی سے عرض کر رہا ہوں. میرا امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ کے بارگاہ میں یہ سوال عرض ہے کہ ہم بزرگوں سے سنتے ہوئے آئے ہیں, اپنے بڑوں سے, کہ چٹنی کھانا سنت ہے, کہ یہ صحیح ہے؟ برائے کرم اس بارے میں ارشاد فرما دیجیے. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے تعلق سے تو یہ حکایت کی جاتی ہے کہ آپ اعتکاف میں تھے آخری دنوں میں
रमज़ान शरीफ के, तो सहरी के वक्त फिरनी और चटनी पेश की जाती थी। तो आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह, खैर वहाँ तो जो खादिम लाते थे वो सोचते थे कि फिरनी और चटनी का जोड़ क्या, फिरनी में चटनी तो डाली नहीं जाती। फिरनी को आप यूँ समझे कस्टर्ड जिसको अपने बोलते हैं, इस टाइप की। उसने एक दिन खादिम ने हिम्मत करके पूछ ही लिया, तो आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया कि खाने से पहले और आखिर में नमक सुन्नत है, नमक खाना। चटनी जो है वो नमकीन होती है, इसमें नमक होता है, तो इसलिए वो शुरू में थोड़ी चटनी खा लेता हूँ और आखिर में भी थोड़ी चटनी खा लेता हूँ, ताकि नमक अव्वल आखिर हो जाए। तो अव्वल आखिर नमक हो तो ये 70 बीमारियाँ दूर होती हैं। दुनिया का फ़ायदा होता है ना, तो सुभान अल्लाह की आवाज़ कैसी निकली। जब मैंने सुन्नत कहा तो किसी ने कोई नोटिस लिया होगा, लेकिन आवाज़ नहीं निकली थी। तो बहरहाल दुनिया का नफ़ा ज़्यादा मुतासिर करता है हमको, अफसोस। आखिरत का नफ़ा काश हमको ज़्यादा मुतासिर करता। तो यूँ ये चटनी जो है, आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह, चटनी थी इसलिए चटनी नहीं, नमक। चटनी एक हलाल ग़िज़ा है, हो सकता है उस दौर में ना भी बनती हो, ये बनती हो तो चटनी, ये अरबी लफ्ज़ भी नहीं है, ये मुझे तो मतलब हाँ नहीं, वहाँ भी होती है, अरब दुनिया में भी चटनी का वजूद है, अंदाज़ दूसरा है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में दूसरा अंदाज़ है चटनी का। पाको हिंद का अंदाज़ शायद एक ही होगा चटनी का। चटनी खाना जायज़ है, हाँ इसमें कच्ची प्याज लोग डालते हैं, कच्चा लहसुन डालते हैं, तो जब कच्ची प्याज या कच्चे लहसुन वाली चटनी खाएंगे तो मुंह में बदबू हो जाएगी। तो मुंह में बदबू होने की सूरत में मस्जिद में दाखिला, मस्जिद के अंदर इंटर होना, यह हराम है। और उस वक्त नमाज भी बदबू की हालत में पढ़ना मना है, लेकिन मुंह साफ़ करके पढ़े, साफ़ ऐसा कि बदबू चली जाए, और जल्दी बदबू निकलती नहीं है। तो इसलिए कच्ची प्याज और कच्चा लहसुन चटनी में भी ना डाला जाए, वैसे भी ना खाया जाए तो अच्छा है, खाना जायज़ है। और जिसमें कच्चा लहसुन, कच्ची प्याज हो, इससे पहले बिस्मिल्लाह भी ना पढ़ी जाए इसको खाने में, और इसके खाने के दौरान भी ज़िक्र व अज़कार ना किया जाए। तो ये ऐसी चीज़ है, तो इससे बचना ही समझ में आता है कि आदमी बचे, लेकिन जो खाए तो गुनाहगार नहीं है। और आजकल तो आम चटनी में होता ही है, और चटनी भी हज़ारों लाखों घरों में इस्तेमाल हो रही है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। ये क्या दौरे हदीस शरीफ वाले आ रहे हैं क्या? ये तो पहले से बैठे हैं भाई, माशाअल्लाह। हाँ असल वो आगे बैठने में खुदा जाने क्या क्या नियतें करते होंगे, सबको आगे आना होता है। तो ये अगर अपने ये बीच का वो खोल देना तो सभी आगे। वो बेचारे वो सेकंड पोजीशन हो जाती है, इनकी फर्स्ट पोजीशन है। बस ये खुश करने वाली बातें हैं सब। आप लोग जो पीछे बैठे हैं वो भी रंजीदा ना हो। आलवी क्या इसका, हवाई जहाज में फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास होता है, तो मैंने कभी भी हवाई जहाज में फर्स्ट क्लास सीट ली हो मुझे याद नहीं है, अपने सेकंड क्लास वाले पीछे वाले। तो यूं समझ लो कि इन मानो कर मैं पीछे वाला हूँ, उधर जो हाथ हिला रहे हैं, इन मानो कर कि फर्स्ट क्लास कभी मैंने सीट खरीदी हो मुझे याद नहीं है। हमेशा क्या बोलते हैं इसको फिर, डेक क्लास नहीं, इकोनॉमी की सीट ली है, अवामी सीट। फर्स्ट क्लास जो होती है ये खवास की होती है, शख्सियात में वज़ीर लोग, वज़रा, बड़े बड़े सेठ, सीटें भी कुशादा होती हैं, वो आपस गैप भी होता है उसमें, वहाँ के इस्तिंजा ये वो, फिर खाना भी उनको VIP मिलता है, फ़र्क होता है उसमें। अपने वो गरीबों के साथ होते हैं, और पीछे बैठने वाले भी हर गरीब आदमी हवाई जहाज में का सफ़र करेगा।
वैसे मैंने आपको दिल जुई के लिए पीछे वालों की कि आप घबराए नहीं, पीछे बैठ कर ही बड़ा हुआ हूँ मैं। ट्रेनों में भी वो जो थर्ड क्लास कहलाती है, वो जो बिल्कुल पिस पिस के सफ़र करते हैं, इकोनॉमी ही होती है, उसको भी इकानमी कहलाती है। उसमें भी 12 सफ़र किया है, बस में खड़े खड़े सफ़र किया है। तो बिल्कुल मायूस ना हो, ये हटाएंगे तो फिर शायद बदनज़मी बढ़ जाएगी, इधर प्रेशर आ जाएगा, मंच पे आ जाएंगे तो यहाँ थोड़े वो हमारे दौरे हदीस शरीफ के तलबा किराम और इनका एजाज़ एक तरह से समझो होता है कि ये आगे इनको बिठाते हैं, मदनियों को बिठाते हैं, उलमा तशरीफ लाएँ तो उनको बिठाते हैं, इस तरह फिर कई ऐसे मतलब दूसरे भी साइमा इसमें बैठे होते हैं, माफ़ी मुश्किल। कबूलियत का इन्हिसार आगे पीछे में नहीं है, रब राज़ी हो जाए उसके लिए तो इखलास ज़रूरी है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वअलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद अहमद सैलवी अत्तारी अर्ज़ कर रहा हूँ। सवाल ये है कि दौरान एतिकाफ़ अगर किसी इस्लामी भाई से किसी मामले पर कोई बहस हो गई और इसी मौजू पर दोबारा फिर किसी जगह वो मामला शुरू हुआ, तो अब उसमें क्या क्या एहतियातें की जाएँ? दुआए मग़फ़िरत फरमा दीजिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। मोतकिफ़ के ताल्लुक़ से ये सवाल है या इस खादिमीन के तबके के ताल्लुक़ से? ये दोनों तरह से ही चल जाएगा कि खादिमीन भी हों और वो किसी को उठाने के लिहाज से, बिठाने के लिहाज से कोई ऐसी बात हुई और उस पर तकरार शुरू हो गई, फिर दोबारा जब मुलाकात हुई तो अब फिर वही गुफ्तगू शुरू हुई, अब इसमें क्या एहतियात की जाए? अच्छा, हाँ, वो तकरार तो ज़ाहिर होती होगी, बहुत सारे मामलात में होती है तकरार। खादिमीन की होती है, हारिसिन की, यहाँ के खादिमीन से, आम ईसाई भाइयों की होती है, आम सब मिलजुल कर ये लड़ते रहते हैं। असल वो शैतान से लड़ना जब से छोड़ा है ना, तब से एक दूसरे से हमने लड़ना शुरू कर दिया है। अगर सारे मिलकर शैतान के खिलाफ ऐलान जंग दिल के जज्बे के साथ करेंगे ना, तो आपस की लड़ाई माफ़ करो, अपना दिल साफ़ करो, ये सब हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो अब अगर तकरार हो गई आपस में, तो अब ये देखना कि इसमें किसी बंदे की हक तलफी तो नहीं हुई, जुल्म तो नहीं हो गया, गुनाह भरी गुफ्तगू तो नहीं हो गई। कि तकरार में आम तौर पर ये होता है, एक तो रफ अंदाज होता है, जैसे किसी मोतकिफ़ को खातिम ने किसी वजह से रिक्वेस्ट की कि हम सफाई कर रहे हैं, ज़रा आप इस तरफ आ जाइए। अब वो मोतकिफ़ जो है उसकी घूम गई, उधर सफाई कर लो, उधर, अरे भाई उधर मैं करूँगा, लेकिन मैं इधर से सफाई करता हुआ चलूँगा ना, तो ये कि वो तसलसल रहेगा, मैं नहीं हटता, तेरे से जो हो सके कर ले। इस तरह करते होंगे बाज़ मोतकिफ़िन, तो ज़ाहिर है कि ये रफ गुफ्तगू ये उसका दिल तोड़ेगी, उसका दिल दुखाएगी। अब या तो सब्र करके आगे गुजर जाएगा, या फिर ये कि फिर वो जवाबी कार्रवाई करेगा, उसके कहे पर अमल करेगा, तुझसे जो हो सके कर ले। हाँ, ये भी हो सकता है कि अब कोई बात तो आपकी नहीं मानता, ये बात मान लेता हूँ, अब मैं करके दिखा सकता हूँ कि जो कर सकता हूँ करूँगा, उठता है कि नहीं मुँह तोड़ दूंगा करके यूँ उठा के इसको हो सकता है कि वो घसीट के डाल दे, ये भी हो सकता है। तो अब ये कि इसने अगर छोटा जुल्म किया था, तो हो सकता है ये खादिम जो बड़े जुल्म मुब्तला हो जाए। कि बाज़ औक़ात एक हदीस में शायद ये मिसाल दी गई है कि जैसे चोर ने तो गुनाह किया चोरी की, बाज़ औक़ात जिसकी यहाँ चोरी होती है ना, वो उससे ज़्यादा गुनाह कर बैठता है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, वो शख्स जिसका माल चोरी हुआ हमेशा तोहमत लगाने में रहेगा, यहाँ तक कि वो चोर से भी बड़ा मुजरिम बन जाएगा। फतवा रज़विया जिल्द 12 पेज नंबर 109, शुअबुल ईमान जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 297, हदीस नंबर 6707।
تو یہ اخبار کے بارے میں سوال جواب پیج نمبر 14 پر ہے. جس کے یہاں چوری ہوئی اس کو بھی چاہیے خواہ ہر ایک پر شبہ کرتا اور تہمت دھرتا نہ پھرے، جیسا کہ آج کل اکثر ایسا ہو رہا ہے. مثلا گھر میں کوئی چیز چوری ہو جاتی ہے تو کبھی بے قصور بہو متہم ہوتی یعنی تہمت کی زد میں آتی ہے، تو کبھی باوج کی شامت آتی ہے. باوج مانے بھابھی. یا گھر کے نوکر پر بجلی گرائی جاتی ہے نا، اس پر وہی کہ مطلب اس کو تہمت لگائی جاتی ہے، حالانکہ کسی کے بارے میں شرعی ثبوت تو درکنار بس اوقات کو واضح قرینہ بھی نہیں ہوتا. لہذا سبھی کو اس روایت سے عبرت حاصل کرنی چاہیے. جیسا کہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے، وہ شخص جس کا مال چوری ہوا ہمیشہ تہمت لگانے میں رہے گا، یہاں تک کہ وہ چور سے بھی بڑا مجرم بن جائے گا. تو اب اگر انتقام بھی جہاں اجازت ہوتی ہے نا انتقام لینے کی، تو وہاں بیلنس برابر رکھنا ضروری ہوتا ہے کہ اتنا ہی اپنا حق وصول کرے جتنا اس نے حق تلف کیا، زائد نہ ہو. تو اس لیے عافیت درگزر میں، معاف کر دینے میں، نظر انداز کرنے میں، اگنور کرنے میں. کیونکہ اگر آپ انتقام لینے جائیں گے نا تو اتنا پھر اس وقت شعور نہیں ہوتا، ہوش نہیں ہوتا کہ آپ بیلنس اپنا برقرار رکھ سکیں، اور خطرہ ہے کہ گناہ میں پڑ جائے. تو اس لیے وہ اگر کسی سے ایسا ہو گیا ہے آپس کا معتکفین کا، خادمین معتکفین کا، تو توبہ بھی کرے. اگر ظلم کر بیٹھا ہے تو، اور اس کو تلاش کر کے اس سے معافی تلافی بھی کر لے. اب مشکل یہ ہے کہ احمد بھائی یہ خادمین کا طبقہ ہے نا، یہ مطلب بیچارے مطلب یہ مصروف ہوتے ہیں. اچھا اب ان کا ایک فکس کوالٹی ہوتی ہے. آج یہ مصروف نہیں تھے تو میں نے کہا چلو ان کے جو ایک مہینے میں جو کمزوری رہی آج ہم کچھ ان کو مدنی پھول دیں گے. کم و بیش 11:15 بجے میں نے معلوم کروایا تو پتہ چلا کہ صرف 10 اسلامی بھائی جمع ہیں. آج کی رات کی بات کر رہا ہوں. جبکہ میرے ساتھ یہ ظلم ہوا کہ 10 بجے کا میرا اعلان ہو گیا تھا کہ عشاء کے فوراً بعد 10 بجے الیاس کا مدنی مذاکرہ ہے. یہ اعلان میں نے سنا اتفاق سے. وہ لکھ کر جو دیا ہوگا مبلغ نے بیچارے نے پڑھ کے سنا دیا ہوگا. اب جو لکھتے ہیں ان کو میں تنخواہ تھوڑی دیتا ہوں کہ مجھے سنے آ کر، انہوں نے پھر بھی یہی لکھنا ہے. لکھنے والے تھوڑی موجود ہوتے ہیں. یہ درد تو بہت پرانا ہے کہ ہم جو بیان بھی کرتے ہیں ہم لاکھوں میں کریں کہ جن سے متعلق وہ بات ہوتی ہے نہ وہ سنتے ہیں نہ ان تک کوئی پہنچانے کی کوئی بارہا صورت بھی نہیں بنتی. جو پہنچا سکتے ہیں وہ بھی بعض اوقات جب بیان بھی کیا جاتا ہے وہ اپنے کام میں مصروف ہوتے ہیں، سن نہیں پاتے، وہ سر سے گزر جاتی ہے. اور یہ تو ہوتا رہتا ہے. تو جب ابھی میں آیا، میں لیٹ آیا، میں آیا جب بھی تعداد یہ جو اس وقت ہے نا ان سے آدھے مشکل سے ہوں گے، یعنی 12 بجے تک تقریباً رات کے سمجھو آدھے مشکل سے ہوں گے. تو یہ بیچارے سننے نہیں آئے، ملاقات کے نام پر آئے. اگر ان کو یہ کہا جاتا نا کہ عشاء کی نماز کے فوراً بعد ملاقات ہے، اگر لیٹ آؤ گے تو گیٹ بند ہو جائے گا، تو شاید یہ مغرب یہاں پڑھ لیتے. اس دکھ کا کیا علاج کہ یہ سنتے نہیں. پھر یہ میں صحیح بولتا ہوں کہ ان میں خادمین میں ایک سے ایک ہوں گے جو دھمکیاں دیتے ہوں گے معتکفین کو، تیرا منہ توڑ دوں گا، ابھی مسجدیں بولتا نہیں ہوں، تو نے بہت تنگ کیا میرے کو، چاند رات کو تو باہر تو نکلے گا نا، پھر دیکھنا کیا کرتا ہوں میں. خدا نہ خواستہ یہ امکانی باتیں میرے کو ایسا ہوتا ہے. ایک بار میں نے معتکفین میں یہ جھگڑے سنے تھے رمضان حال میں، اسی طرح کا کہ تو چاند رات کو باہر نکلنا. شاید پتہ نہیں میں نے صلح کروانے میں کامیابی حاصل کی یا اڑا اڑی میں رہ گیا. جی کروا لی تھی نا وہ. تو یہ اس طرح کی، تو اب یہ کوالٹی جو ہوتی ہے خادمین کی،
یہ اللہ کرم فرمائے میری شامت اعمال کا نتیجہ یہ بالکل یعنی کہ سیکھنے کا جذبہ نہیں ہوتا. اور شروع میں نے کئی باتیں بیان کر دی کہ چلو کچھ خادمین تشریف لا چکے ہیں, ہاتھ اٹھوائے میں نے تو مایوسی جیسا تھا. مجھے 550 کا فگر ملا تھا اور تھے مطلب 50 کا ہاتھ اٹھے ہوں گے. تو اس لیے میں پی گیا, میں کیا کروں کہ ماشاءاللہ ہاں ابھی آ رہے ہیں اور بھی اور اس طرح. اب اس کام میں حل کیا نکالوں؟ ان کو اللہ کے گھر میں کام کرنا ہوتا ہے, کتنی بے ادبیاں اللہ کے گھر کی ہوتی ہوں گی, مسجد میں کتنی شور شرابے ہوتے ہوں گے, کیا ہوتا ہوگا, کیا کریں ہوتا اس کا حل کیا؟ جب مسجد کی تعمیر کرتے ہیں, جو لوگ مسجد کی تعمیر کرتے ہیں مزدور وغیرہ, ان کی بھی کوئی تربیت نہیں ہوتی. وہ مسجد میں سب کچھ وہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں, وہ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں جو عام بلڈنگ بناتے ہیں اس میں ہی کر رہے ہوتے ہیں. اب اس طبقے کی تربیت کیسے ہو, ان کی اصلاح کیسے ہو؟ ہر ایک کی اپنی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی اصلاح کی فکر کرے. تو اس لیے میرے معتکفین اس طرح بھائی کہ جو خادمین ہیں اب ماشاءاللہ کثیر تعداد ان میں سے میرا حسن ظن ہے کہ آ چکی ہے, کیونکہ مدنی مذاکرے کا اعلان ہو گیا نا, تو ہو سکتا ہے یا پہلے سے بھی پتہ ہوگا, وہ اپنی ملاقات تو لیٹ ہوتی ہے نا, پہلے مدنی مذاکرہ ہی ہوگا, ملاقات کے ٹائم پر جائیں گے یہ سوچا ہوگا, تو یوں یہ بیچارے ہو سکتا ہے کہیں اس طرح وہ لیٹ آئے ہوں گے. تو اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا. آئندہ کے لیے میرا مشورہ مانیں گے آپ؟ آئندہ آپ سب کے سب خود اعتکاف کر لیں, خادمین کی نئی بھرتی کر لیتے ہیں, اس میں کیا ہے, یہ بھی تو ممکن ہے نا. تو آپ کی تربیت ہو جائے گی. کون کون تیار ہے نا؟ پورے ماہ رمضان کا خادمین اعتکاف کر لیں, پر رولنگ. پھر آئندہ کے بعد آئندہ زندگی رہے, اللہ کرے آئندہ بھی پتہ نہیں زندگی رہے گی نہیں رہے گی, تو اس کے بعد پھر آپ خدمت کرنا. ایک آئندہ سال پورا مہینہ اعتکاف کر کے آپ کی ٹریننگ ہو جائے اعتکاف میں انشاءاللہ. ہمت کریں, سوچیں, اس پر غور کریں, کیونکہ بعضوں کے ایک تعداد ہوگی بس مزہ آتا ہے, ٹائم پاس ہوتا ہے, رمضان کی رونق ہوتی ہے تو فیضان مدینہ میں مزہ آئے گا. تو اب ظاہر مزہ آیا نہ آیا, اب خدمت کی اس کا بھی ثواب کا آئے گا. جب مزہ لینے آئے نا, ثواب کے لیے تو آئی نہیں ہے, اللہ کی رضا کے لیے ثواب کے لیے جو نیت لے آئے, تو وہ کہاں مطلب ایسی حرکتیں کرے گا اور جھگڑے کرے گا اور پھٹے کرے گا. جو اللہ کی رضا نیت, یعنی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا یہ مدنی پھول بڑا سمجھانے والا ہے کہ روزی میں برکت کے لیے دعا کرتا ہے. تو عوام اور خواص کا اعلیٰ حضرت نے فرق کیا ہے. خواص جو ہوں گے وہ روزی میں برکت کی بھی دعا کریں گے, تو دعا کو عبادت سمجھ کر دعا کریں گے. اچھا, عوام ہوں گے وہ عبادت کی نیت سے دعا نہیں کریں گے. عوام بس میری روزی میں برکت ہو جائے اپنے اس مقصد ہی کے پیش نظر دعا کریں گے, تو یہ جلدی بعض اوقات بے اعتقاد ہو جاتے ہیں کہ اتنی دعائیں مانگی, میری دعا قبول نہیں ہوئی, میری روزی میں برکت ہی نہیں ہوئی, میرا بچہ ٹھیک ہی نہیں ہوا, میرا مرض گیا ہی نہیں. تو یہ ایسی باتیں کریں گے کہ میری دعا قبول ہی نہیں ہوئی, میرا یہ بھی نہیں ہوا, میرا وہ بھی نہیں ہوا. اور وہ جنہوں نے عبادت کے لیے نیت سے دعا کی, وہ ایسی باتیں کیوں کریں گے؟ وہ تو کی ہی عبادت ہے اللہ کی, اور وہ اپنے کرم سے قبول کرے گا, آخرت میں اس کا صلہ دے گا مجھے. یہ باریک فرق اعلیٰ حضرت نے فتح نظمیہ میں بیان کیا, جو میں نے ایک خلاصے کے ساتھ آپ کو عرض کیا. یہ بہترین مدنی پھول ہے. میں نے اسی ضمن میں آپ کو بتایا نا کہ اگر اللہ کی رضا کے لیے آپ نے مطلب انہیں خدمت کی, معتکف کی, ثواب کے لیے, اب جھگڑے کی نوبت کیوں آئی, کائے کو آئی کہ بھئی چلو یہ نہیں مانتا تو اس کو قائل کرنا منانا میرا میٹر نہیں ہے, میں خدمت کرتا رہوں. کوئی ناراض ہو گیا منہ چڑھاتا ہے, خدمت تو میں نے اس کی بھی کرنی ہے تاکہ مجھے تو ثواب کمانا ہے نا. تو جہاں دل نہیں کرتا اس کو کھانا لیٹ دوں گا, اس کے تھال میں بوٹیاں کم ڈالوں گا, یہ وہ تنگ کرتا ہے. اگر اس طرح کیا تو ظاہر ہے کہ وہ تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا آپ کے لیے. تو جو تنگ کرتا ہے اس کو بڑا بوٹا ڈال دیا,
ایک کہنے سمجھانے گیا اس کو 2 آلو ڈال دیے ایک کے بدلے، تنگ کرتا ہے اس کو. مطلب ثواب اگر جو بندہ ثواب کے لیے کرتا ہے تو اپنے ذاتی انتقام و نفس کے لیے وہ اس چکر میں نہیں پڑے گا. تو اب دیکھ لیں آئندہ کے لیے جب بھی ایسے مواقع ہوں، بلکہ روز مواقع، ابھی بھی موقع ہے، ابھی ملاقات شروع ہونے دو. کونی مارے دھکا مارا، اس کو کھینچا، اور جو رمضان میں کیا تھا ہو سکتا ہے اس کی یاد کوئی تازہ کر دے. تو ایسا نہیں کرنا ہے، بلکہ آپ کو تو ملے ہوں گے ٹوکن غالباً مختلف رنگوں کے. تو جیسے کہ سبز رنگ کا اعلان ہوا تو صرف سبز رنگ والے جائیں، لائن میں آئیں، سکون سے ملاقات ہو. پھر پتہ چلا کہ وہ پیلے ٹوکن والے آ جاؤ تو یہ آ گئے، تو اس طرح پرسکون رہے گا. ورنہ میں دیکھتا ہوں کہ وہاں بڑا اڑی ہوتی ہے، جو جہاں سے وہ داخلے کی چھوٹی جگہ ہے اس میں اڑا اڑی کر رہے ہوتے ہیں، اور بیچارے بعض دھکم پیل مچا رہے ہوتے ہیں، حالانکہ کوئی ان کو جان ہی نہیں دیتا. ہمارے یہ اسلامی بھائی جو کھڑے ہوتے ہیں مضبوط ہوتے ہیں، وہ بالکل یعنی کسی کی رعایت نہیں کر رہے ہوتے ہیں، وہ پورا اس کی فارمیلٹی پورے کریں گے، دیکھیں گے، چیک کریں گے، جو بھی کرنا ہے اس کے بعد ہی یہ اندر آ سکتا ہے. لیکن خواہ مخواہ یہ بیچارے اڑا اڑی کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کو بھی کوس رہے ہوتے ہیں جو روکتا ہے اس کو، وہ بھی عادی ہو جاتے ہوں گے سن کے. یہ اپنے کام سے کام چلا رہے ہوتے ہوں گے، کبھی یہ بھی غصہ کر جاتے ہوں گے تو پھر مسائل کھڑے ہو جاتے ہوں گے. تو ان کو غصہ نہیں کرنا چاہیے، عوام تو ایسا کرتی ہے، برداشت کرتے رہنا چاہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدینہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصغر علی الطاری فیضان مدینہ خادم. سوال یہ ہے، یہ کہنا کیسا کہ آج تو معتکفین نے بڑا کچرا پھینکا تھا، میں صفائی کرتے کرتے تھک گیا تھا، کیا یہ غیبت ہے کہ توبہ کرنی ہوگی؟ یہ یعنی پوری قوم کی اگر کسی نے برائی کی تو اس کو غیبت نہیں کہتے، کہ قوم میں کچھ اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں. تو یہ کیونکہ شخص معین کی مخصوص فرد کے بارے میں نہیں کہا کہ اس نے کچرا کیا، معتکفین نے کیا، تو معتکفین ڈھیر سارے اپنے ہاتھ میں. لفظ سارے نہیں کہا انہوں نے. ہاں اگر یہ کہا نا کہ سب کے سب معتکفین نے کچرا زیادہ کیا، تب سب کی غیبت ہوئی. بلکہ غیبت تہمت سب مکس ہو جائے گا، کہ سارے تو کرتے نہیں ہیں، اچھے برے مکس ہوتے ہیں. اور بعض اوقات کچرا کرتے نہیں ہیں، کچرا ہو جاتا ہے. مثلا اپنے سویا تو بیچارے کے بال جھڑے، ہوا نے بولا چل تجھے ہوا کھلاؤں، وہ لے کے چلی اس کو، اس کے بھی بال جھڑے. پھر وہ مسجد کی چٹائی کے تنکے نے ان کو قبول لیا، یہ بن گیا گچھا. تو اب آپ بولو معتکفین نے کچرا کیا، معتکفین کو تو پتہ ہی نہیں ہے یہ ہو کیسے گیا. تو یوں مطلب ہم کسی کو الزام نہیں رکھ سکتے، ہو جاتا ہے بعض اوقات اس طرح کی چیزیں. ایسے جملے نہ کہے جائیں کہ معتکفین نے کچرا کیا. معتکفین کے ملنے والے بھی آتے ہیں. ویسے بھی اپنا عالمی مدنی مرکز میں تو مدنی مذاکرے میں تعداد ویسے ہی غیر معتکفین کی بھی آتی ہے. تب کس کی وجہ سے کچرا ہوا؟ جان بوجھ کر کوئی مسلمان مسجد کے اندر کچرا کیوں پھینکے گا یار؟ کبھی بھی نہیں پھینکے گا. وہ بے احتیاطی سے ہو جاتا ہے لیکن پھینکے گا نہیں. تو کچرا کیا یہ لفظ تو جزم ہے نا کہ اس نے کیا، تو یہ نہ کہا جائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. یہ جو خادمین وغیرہ ذرا اپنے کام کاج سے فارغ ہوئے، اب اپنی جگہوں پر کمروں میں بیٹھے بیٹھے جو ایک انداز ہوتا ہے اپنی وہ روز کی کارکردگی،
کہ اس طرح سے بھی آج ہوا، آج اس طرح سے بھی ہوا. یہ عام طور پر ظاہر یہ بات ہر ایک کے لیے ہوتی ہے کہ جب کبھی کسی کام سے فارغ ہو کر ہم کہیں جمع ہوتے ہیں تو اس موقع پر ہمیں کیا گفتگو میں احتیاط کرنی چاہیے جو ہوتا ہے نا. وہ تو سمجھ کارکردگی بڑھ چڑھ کے دیتے ہوں گے، اس میں جھوٹا مبالغہ بہت ہوتا ہوگا وہ، اور برائیاں باقاعدہ نام لے کر، نام میں بھی اگلا نہیں سمجھے گا تو اس کی علامت پہچان سب ہلکا نمبر. وہ لنگڑا نہیں تھا، وہ تنگ کرتا ہے یار، وہ تو ہٹتا ہی نہیں ہے. جب دیکھو اس کے کوئی نہ کوئی کاغذ نکلتا ہے نا، شاپر نکلتا ہے نا، تو یہ بھی باپا گناہوں بھری بات. بالکل. بلکہ کسی کو لنگڑا کہنا، یعنی لنگڑے کو لنگڑا کہنا جو نہیں ہے وہ تو وہ الگ کی بات ہے، جو ہے بھی بیچارہ جو ایک پاؤں سے معذور ہے. خوبصورت لفظ تو یہی ہے اس کے لیے کہ بیچارہ ایک پاؤں سے معذور ہے. یعنی کسی کو یہ کہیں گے نا کہ بیچارہ ایک پاؤں سے معذور ہے، اس کو برا نہیں لگے گا، بلکہ وہ اس میں ہمدردی پائے گا اپنی، اس کو سکون ملے گا. اور اس کو کہیں گے نا وہ لنگڑا ہے، اس کو برا لگے گا. اندھے کو اندھا کہیں گے تو برا لگے گا، نابینا کہیں گے تو برا نہیں لگے گا. تو خوبصورت لفظ ہونا چاہیے جس سے تکلیف نہ ہو. تو اس طرح مطلب لنگڑا نہ بھی ہو، ویسے لنگڑا نہ کا تو ویسے ہی وہ نہیں ہے یار، وہ بہت تنگ کرتا ہے، انہیں ادھر بیٹھا ہوتا ہے. یعنی کوئی بھی اس کو باقاعدہ نے غیبت بھی متعین کر کے کریں گے. ایک آدمی نے مجھے بہت تنگ کیا یہ کہا نا تو غیبت نہیں ہوگی، جبکہ کوئی ایسا اشارہ نہیں پایا جا رہا کہ جس سے اس کو پتہ لگ جائے کہ وہ کون تھا. لیکن اس طرح کہہ کر غیبت بھی ہوگی، تہمت بھی ہوگی. اب وہ تو وہاں قیامت کے دن ہی انصاف ہوگا کہ کس نے کس کو تنگ کیا. اس نے تنگ کیا تھا آپ کو یا آپ نے اس کو تنگ کیا تھا؟ یہ تو کیسے ہم کیسے فیصلہ کریں گے؟ تو یہ کارکردگیاں بھی ایسی کارکردگی دے جس میں کوئی دنیا یا آخرت کا فائدہ ہو. دنیا کا بھی چلو فائدہ ہے تو بندہ کارکردگی دے، گناہوں سے بچ کر دنیا کا فائدہ ہو، ورنہ پھر خاموش رہے. یہ کارکردگی آپ کو بالکل چوپال لگتے ہوں گے ان کے آپس میں خادمین کے، اور نہ کرنے کی باتیں کرتے ہوں گے، اور بہت سارے گناہ. آج کل تو جو بھی گفتگو ہوتی ہے نا ہماری، 5 منٹ کی گفتگو کوئی چپکے سے ہماری ریکارڈ کر لے نا، سمجھدار آدمی ہو ریکارڈ کر لے چپکے سے، اور پھر اس کو سنے نا بہت سمجھدار، تو شاید اس کی اسکیننگ کرے تو کچھ غیبتیں، کچھ چغلیاں، کچھ تہمتیں، کچھ جھوٹ، کچھ جھوٹے مبالغے، پتہ نہیں کیا کیا اس میں سے نکل آئیں. بولنا بالکل ہم کو آتا ہی نہیں ہے. پتہ نہیں کیا ہوگا آخرت میں. ہمارا حساب لینے والا جو ہے وہ سب کچھ جانتا ہے، اس سے کوئی چیز نہ چھپی ہوئی ہے نہ چھپائی جا سکتی ہے، نہ وہ بھولتا ہے. کچھ جنے کہ ہوگا کیا پتہ نہیں. ہم دنیا کو تو مطلب وہ چکر دے دیتے ہیں، بولنے میں ماسٹر ہے، اگلے کو تو گلاٹی کھلا دیں گے، کلابازی کھلا دیں گے. اللہ تعالیٰ کو تو کوئی دھوکہ بھی نہیں دے سکتا. ہمارا بنے گا کیا؟ ہر لفظ کا کس طرح حساب میں دوں گا، ہر لفظ کا کس طرح حساب میں دوں گا. بک بک کی یہ عادت نہ سر حشر پھنسا دے، بک بک کی یہ
نہ سرے حشر پھنسا دے اللہ زباں کا ہو عطاف مدینہ اللہ زباں کا ہو عطاف مدینہ. آمین. آمین. امیر سنت کی خدمت میں عرض ہے کہ جس طرح غیبت کرنے والے، بہتان لگانے والے یا تہمت دھرنے والے کے لیے گناہ وغیرہ کی صورتیں ہیں، کیا سننے والا بھی رزق میں ہوتا ہے کہ کسی کی باتیں سننے بیٹھ جائے، پتہ ہے کہ کس لمحے یہ غیبت کر دے اور اس طرح تجربہ بھی ہو کہ یہ کر دیتا ہے، اب اس سے بچنا چاہیے کہ رزق ہے یہ تھوڑا سننے والے کے لیے؟ جو غیبتیں کرتا ہے اس کی صحبت میں تو بیٹھنا منع ہے نا. قرآن کریم کی آیت میں نے پڑھی تھی نا شروع میں، وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَىٰ مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. اگر شیطان بلا دے تو یاد آنے پر ظالموں میں مت بیٹھ. اگر شیطان تجھے بلا دے تو یاد آنے پر ظالموں میں مت بیٹھ. تو ظالم سے مراد کافر، بد مذہب اور فاسق. تو غیبتیں جو کرتا ہے وہ فاسق ہے، تو ان کی صحبت میں بیٹھنا ہی منع ہو گیا. اور مزید ہے کہ غیبت سن رہا ہے تو سننا بھی گناہ ہے. یا تو اس کو روکنے کی قدرت رکھتا ہے تو، اگر روک نہیں پاتا تو پھر یہاں سے اٹھ کر چلا جائے یا بات بدل دے، کسی طرح بھی وہ غیبت نہ ہونے دے. لیکن اتنا کہ یقینی معلوم ہو کہ یہ غیبت ہو رہی ہے. غیبت کی تباہ کاریاں پیج نمبر 168 پر ہے. خاتم المرسلین رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے گانا گانے اور گانا سننے سے اور غیبت کرنے اور غیبت سننے سے اور چغلی کرنے اور چغلی سننے سے منع فرمایا. حضرت علامہ عبدالرؤف مناوی علیہ رحمۃ اللہ الہادی فرماتے ہیں غیبت سننے والا بھی غیبت کرنے والوں میں سے ایک ہوتا ہے. تو بہرحال یہ کہ غیبت سننے پر خوش ہونا اور اس کی طرف توجہ سے کان لگانا، دلچسپی لیتے ہوئے ہاں ہوں ہیں جی وغیرہ آوازیں نکالنا بھی غیبت ہے. غیبت سننے والے کی اس حرکت سے غیبت کرنے والے کو مزید تقویت ملتی ہے اور وہ مزید بڑھ چڑھ کر غیبت کرتا ہے. اسی طرح غیبت سن کر خوشی اور تعجب کا اظہار بھی گناہ ہے. مثلا حیرت کے ساتھ کہنا ارے یہ ایسا شخص ہے، میں تو اس کو اچھا آدمی سمجھتا تھا. دلچسپی کے ساتھ غیبت سننے، تعجب کا اظہار کرنے، ہاں میں ہاں ملانے کے انداز میں سر ہلانے وغیرہ میں غیبت کرنے والے کی پذیرائی اور حوصلہ افزائی کا سامان ہے. بلکہ ایسے موقع پر بلا اجازت شریک خاموش رہنے والا بھی غیبت میں شریک ہی مانا جائے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. سوشل میڈیا سے سوالات ہیں کافی سارے. شاہد اسلم ہیں، پوچھ رہے ہیں کسی بات کی تحقیق کے لیے بچوں سے قرآن پر ہاتھ رکھوانا کیسا ہے؟ نابالغ بچوں سے یہ مینشن نہیں ہے. اس کی بالکل مس ٹریننگ ہے. بڑا ہو کر یہ بھی اٹھوائے گا قرآن. بلکہ بچوں کو بات بات پہ بولتے قسم کا، وہ کھا لیتا، اس کو کیا پتا قسم کھانا کیا ہوتا ہے، ناسمجھ ہوتے ہیں. تو اس کو اس طرح مطلب ہے کہ اس کی قسم کا اعتبار ہی کیا. بچے تو ایک تعداد ہے بچوں کی کہ گھر کا ماحول ہمارا خراب ہونے کی وجہ سے جھوٹ بولتے ہیں. اب وہ کو قسم کھا بولیں گے تو وہ قسم بھی کھاتا ہے، وہ جھوٹی قسم کھا رہا ہوتا ہے، اعتبار تو ہوتا نہیں اس کی قسم کا. تو اس طرح مطلب ہے کہ بچوں کو قسم بھی نہیں کھلوانی چاہیے اور قرآن پر ہاتھ بھی نہیں رکھوانا چاہیے، نہ قرآن اٹھوانا چاہیے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم.
अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालैहि वसल्लम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद। आरिफ महबूब भाई हैं, पूछ रहे हैं मेरी दुकान ठीक से नहीं चलती, इसका कोई हल बताएं। दुकान ठीक से नहीं चलती जी, अल्लाह आपकी हलाल रोज़ी में बरकत दे। तो इसमें रिस्क हलाल के वजीफ़े काफ़ी हैं। चिड़िया और अंधा सांप, ये मकतबतुल मदीना का एक रिसाला है, बहुत दिलचस्प रिसाला है। उसमें भी रोज़ी में बरकत के तरह तरह के औराद दिए हुए हैं। एक विरद आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह से मनक़ूल है कि इशा की नमाज के बाद खुले आसमान के नीचे नंगे सर या मुसब्बिबल असबाब 500 बार पढ़े, 11-11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक। तो ये रोज़ी में बरकत का एक अच्छा विरद है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि। आपसे अभी पूछा तो आपने फ़ौरन वजीफ़ा बयान किया। अब किसी ने कहा कि आप मेरी दुकान अच्छी नहीं चलती, तो जवाब में अगर वो जिससे पूछा उसने कहा आप अच्छे चलते हो, यानी मेरी दुकान सही नहीं चलती है, तो वे आप सही चलते हो, यानी समझा। हाँ समझ गया मैं कि वो टेढ़ी बात इसको बोल रहे, टेढ़ी बात की। तुम सही हो जाओ तो दुकान भी सही हो जाएगी। लेकिन इसमें बाबा इस्लाह मुश्किल होती है बातों का। जैसे माशाल्लाह आपने एक वजीफ़ा बताया, तो ये भी हो कि समझाने वाले को भी एक मुस्बत अंदाज इख्तियार करता, तो हकीमाना अंदाज होना चाहिए। समझाना मकसूद है, हकीमाना अंदाज में समझेगा, जारिहाना अंदाज में नहीं समझेगा। हमारे यहाँ जारिहाना अंदाज ज़्यादा होता है, झगड़े वाला अंदाज, झाड़ने वाला अंदाज। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद। शब्बीर मुजाहिद हैं, क्या सजदे में जाकर अल्लाह पाक से दुआ मांगना बिदअत है? बिदअत नहीं, जायज़ तो है। यानी सजदे की सूरत बनाना, तो इसमें इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया कि अच्छी नीयत कर ले कि अल्लाह तबारक व तआला ने दुआ की तौफीक अता फरमाई है, तो शुक्र अदा करने की नीयत कर ले। ये उसमें है अपने फ़ज़ाइल दुआ में। जी, फ़ज़ाइल दुआ के अंदर। बाकी अगर नमाज के सजदे की बात है तो फिर उसकी शराइत दूसरी हैं कि नफिल में होता है और वो अरबी में दुआ मांगनी होती है, और वो दुआ होती है कि जो बंदों से नहीं की जाती, सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला से की जा सकती है। बाकी जो आम तौर पे लोग करते हैं उसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन उसमें दुआ मांगने की तौफीक मिली है, इस पर शुक्र की नीयत कर लेनी चाहिए। ठीक। अब्दुल रहमान अली हैं, दौरान तिलावत अजान होने लगे तो क्या करना चाहिए? आयत पूरी करके रुक जाए और अजान का जवाब दे। क्या हिंदी में जो कुरान पाक लिखा होता है उसे पढ़ सकते हैं? अरबी में जो कुरान करीम लिखा हुआ है, इसके अलावा किसी भी ज़बान में कुरान करीम पढ़ना जायज़ नहीं है। गुजराती में, गुजराती जो होते हैं गुजराती पढ़ते हैं, यासीन शरीफ शबे बराअत में गुजराती यासीन शरीफ के किताबें छोटी छोटी लोग बहुत तकसीम करते हैं। पहले तो बहुत तकसीम करते थे हमारे यहाँ बाबुल मदीना में। अब बाबुल मदीना में गुजराती जानने वालों की तादाद कम होती जा रही है, तो न्यू जनरेशन में गुजराती नहीं है, तकरीबन ना होने के बराबर। जो हैं भी गुजराती ख़ानदान तो वो पढ़ नहीं सकते, खाली घर में बोलते हैं। हिंद में होगी, गुजरात सूबा हिंद में, तो उसकी जो कौमी ज़बान सूबाई ज़बान ये गुजराती है, तो वहाँ शायद अब भी कसरत से यासीन शरीफ गुजराती, पूरे कुरान करीम गुजराती में वहाँ मिलते होंगे। इंग्लिश में कुरान करीम होते हैं, तो ये सब नाजायज़ है। तहरीफ इसको लिखा है मुफ्ती अहमद यार खान ने। अगर कुरान करीम जैसे आपने फरमाया कि दूसरी ज़बानों में, वो कुरान करीम को कुरान करीम कह के नहीं पढ़ रहा, उसके पास उसका तर्जमा मौजूद है उसी ज़बान में, जैसे उर्दू में तर्जमा होता है
وہاں پر عربی عبارت کچھ نہیں لکھی ہوئی ہے قرآن کریم کی جو عربی عبارت ہوتی ہے، صرف ترجمہ لکھا ہوا ہے پورے قرآن کریم کا مختلف زبانوں میں. تو اگر صرف آدمی ترجمہ ہی پڑھ رہا ہے اور قرآن کریم جس کو عربی کہتے ہیں وہ نہیں پڑھ رہا، اس کے پڑھنے کے حوالے سے کیا حکم ہوتا ہے؟ اب وہ ترجمہ کس کا ہے یہ دیکھا جائے گا، اور میں تو صرف ترجمہ پڑھنے کا مناسب نہیں سمجھتا ہوں. ترجمے کے ساتھ تفسیر ہو. حدیث کی کتاب کا بھی صرف ترجمہ ہو نا تو یہ میرے حساب سے تو نہیں پڑھنا چاہیے. میرا حساب کیا بیچتا ہے، سرکار اعلیٰ حضرت کے ارشادات کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں، فتح رضویہ شریف میں اس طرح کی ہیں. مطلب تو ہاں، جو عالم جو تفسیر کا فن جانتا ہے یا حدیث کی شرح جانتا ہے، وہ عالم بغیر شرح یا تفسیر کے حدیثیں اور قرآن کریم کا ترجمے پڑھتا ہے، اس کی بات الگ ہے. بات عوام کی ہو رہی ہے، ہم لوگوں کی بات ہو رہی ہے. اور وہ عالم بھی عوام میں ہے کہ جو تفسیر اور حدیث کی شرح کا فن نہیں جانتا. کہ عالم ہونے کے لیے تفسیر جاننا، اس کا فن تفسیر کا جاننا یہ شرط نہیں ہے، عالم کے اپنے شرائط ہیں. تو جو ماہر فن ہے عالم تفسیر کا، تو وہ بغیر تفسیر کے آیتیں پڑھتا ہے تو ٹھیک ہے. اگر فن شرح حدیث سے وہ واقف ہے وہ عالم تو ٹھیک ہے، وہ اگر پڑھتا حدیثیں تو وہ صحیح ہے. عوام کے لیے رسک ہے. ایک عام عوام کو آپ یہی مشورہ دیتے ہیں کہ، اور یہ تعلیمات اعلیٰ حضرت کی صورت میں، کہ وہ محض ترجمے پر اکتفا نہ کرے، صرف ترجمہ نہ پڑھے، بلکہ صحیح طور پر عاشقان رسول کے جو تراجیم و تفاسیر ہیں یا تراجیم و شروحات ہیں اس کے ساتھ اس کو پڑھے. آپ یہ مشورہ بالکل، جیسے سیرۃ الجنان ہے دعوت اسلامی کی، تو قرآن کریم کی جو تفسیر ہے، تو یہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سیرۃ الجنان تو ہر گھر میں ہونی چاہیے. اس میں کنز الایمان بھی ترجمہ موجود ہے سیرۃ الجنان میں، اور تفسیر بھی کشادہ تفسیر ہے، خلاصہ اس میں 10 جلدوں میں، اتنی ایک جلد ہے. تو یہ تو سب کے گھر میں ہونی چاہیے اور اس کو پڑھنا بھی چاہیے. اگر فی الحال پڑھ نہیں پا رہے آپ تو لے کے اس کو اپنے گھر میں رکھ تو لیں. بیٹا پڑھے گا، امی پڑھے گی، بہن پڑھے گی، باجی پڑھے گی، کوئی تو پڑھے گا، اولاد پڑھے گی آپ کی. تو ہے کسی کے گھر میں سیرۃ الجنان؟ بس نہیں ہے، تھوڑے گھروں میں، سب کے گھروں میں نہیں ہے. ایسا نہیں کرو یار. سیرۃ الجنان تو میرے پاس بھی ہے. میرے پاس تو مطلب شاید 2-3 سیٹ ہوں گے. فیضان مدینہ میں الگ ملیں گی جلدیں، بیت البقی میں بھی پوری 10 جلدیں میں نے رکھی ہوئی ہے. ہماری تو سمجھو کہ یہ کیا کہنا چاہیے. اب میں وہ کہنے لگا تھا لیکن میں کہوں گا نہیں کہ ہتھیار کاریگر کا ہاتھ ہے. اب یہ تو نہیں کہہ سکتے نا ان کو، تفاسیر کو. تفاسیر کے بغیر اور ان کتابوں کے بغیر اپنا گزارا نہیں ہے. اب تحریری کام کرتے ہوئے کچھ دیکھنے کی ضرورت پڑی تو وہ اٹھائی تفسیر الجنان فلاں جلد وائی. ہاں، کون سا پارہ ہے؟ 12واں پارہ ہے. اچھا، 12واں پارہ سورہ ہود. اچھا، تو یہ 4تھی جلد میں ملے گی. 3 پاروں کی جلد ہے نا، تو اب 4تھی جلد اٹھائی اور اس میں ڈھونڈ لی آیت. یہ میں آپ کو سمجھانے کے لیے دے رہا ہوں. تو یوں ہم لوگوں کے لیے تو یہ ضروری ہوتی ہے کہ یہ ہو ہمارے پاس، لیکن آپ کے لیے بھی ضروری ہے. تو اب جن کے پاس نہیں ہے وہ نیت کریں. دیا کتنا ہے؟ بس 3,000 روپے. 3,000 کا تو یہ جوڑا بنا لیتے ہوں گے کپڑے کا. رنگین کپڑے اور تراش خراش اور کیا مطلب. وہ پھر درزی بھی وہ ڈھونڈتے ہوں گے کوئی مہنگا درزی. اگر ٹیڑھا بھی سیے نا تو بولیں گے یار یہ بھی فیشن ہوگا کیا، ٹیڑھا سیا اس نے. تو یوں مطلب وہ ہو سکتا ہے 1,000-2,000 تو سلائی لے لیتے ہوں گے. تو یہ سیرۃ الجنان 3,000 کے اندر کی یار. نہیں یار، یہ تو آج کی تاریخ میں سب سے نیت لوں گا.
सिरातुल जिनान आपके घर में होनी चाहिए, सबके घर में, ठीक है। जिसने हाथ नहीं उठाया वो भी नियत कर ले कि इंशाअल्लाह मुमकिन हुआ तो शव्वालुल मुकर्रम के अंदर अंदर तफसीरुल जिनान मैंने हासिल कर लेनी है। अगर कुछ लेट हुआ तो बकरीद से पहले पहले ले लेनी है, ठीक है। फिर भी लेट हो गया, पैसे नहीं है, थोड़े थोड़े जमा कर रहे हैं, तो रमज़ान मुबारक से पहले पहले तो बस ले ही लेनी है इंशाअल्लाह। नियत करेंगे, सच्ची नियत का भी सवाब मिलेगा। ईमानदारी की बात है, बहुत प्यारी आपको मैंने मतलब ये नेमत रखने का मशवरा दिया, बहुत प्यारी। यानी इस वक्त रूए ज़मीन में मैं कहूँ कि उर्दू ज़बान में सबसे बेहतरीन तफसीर उसका नाम है सिरातुल जिनान, सबसे बेहतरीन और लेटेस्ट। इसके बाद अब दूसरी जब लिखी जाएंगी, उलमा लिखेंगे, ये सबसे आखिरी मेरी मालूमात के मुताबिक तफसीर लिखी हुई, तो ये कितनी लेटेस्ट होगी ना, लेटेस्ट बोलते हैं ना इसको। तो इसको अपने घर में बिल्कुल यानी आंखें बंद करके इसको रख लें, और जब रख लें ना आंखें बंद करके, तो आंखें खोल के फिर इसको निकालें, और रोज़ की 3-3 आयतें 3-3 आयतें पढ़ें। ज़्यादा पढ़ना चाहे तो भी इजाज़त है, तो मेरी तरफ से 3 आयतें मदनी इनाम, रोज़ का 3 आयतें पढ़ें। आपका सीना मदीना ना हो जाए तो मुझे कहना, इतनी यानी मालूमात हो जाएंगी आपको, और अल्लाह करेगा तो दिल लगा तो मज़ा भी बहुत आएगा। अगर दिल लगा तो, दिल ना लगे तो दिल लगाना, बंदा नौकरी करता है दिल नहीं लगता, फिर भी करता ही है ना। दुकान पे जाता है दिल नहीं लगता, मूड ख़राब हो जाता है, तो फिर भी करता ही है। कारोबार के पेट भरना है, बच्चों का पेट पालना, अम्मी अब्बू की खिदमत करनी है, तो करता ही है। जन्नत में जाना है, सिरातुल जिनान। सिरातुल जिनान के माना पता है किसी को? सब ने हाथ नहीं उठाए, जिन्होंने हाथ उठाया उसको भी पता नहीं, पता होगा या नहीं पता होगा। इसका आपको माना भी बताना होगा, और ये नाम कहाँ रखा गया ये भी बताना होगा। कहाँ रखा गया ये पता है? अब थोड़ों को पता है, जिन्होंने 2 हाथ उठाए ना ये जोश में लगते। चलो भाई आप बता दो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद इरफान अत्तारी, मरकज़ी जामिअतुल मदीना से। दौरा हदीस शरीफ में? जी माशाअल्लाह। ये मदीना शरीफ में जब आपका चल मदीना का काफ़िला बना था, मुफ्ती फ़ारूक अलैहिर्रहमा आपके हम सफ़र थे, तो उन्होंने इसकी यानी कि तकमील आगाज़ किया था, तो वो यानी कि कुछ जिल्दों पर मुकम्मल हुई थी, लेकिन वो पूरी ना हो सकी, तो नाम बहरहाल वहीं पर यानी कि इसका दिया गया था, सिरातुल जिनान का। माना? जब आपने माना का फरमाया था मुझे मालूम नहीं था, मैंने हाथ खड़ा नहीं किया था। जी मैंने माना पूछे थे। माना जब आपने फरमाया था तो मैंने हाथ खड़ा नहीं किया। आपने 2 हाथ उठाए तो ये नहीं, दोनों सवाल के जवाब दूंगा मैं, ये मुराद नहीं लेनी अपने को। तो चलो आप बता दो, कोई बात नहीं। माना चलो नहीं मालूम, कोई बात नहीं। सुनो आप सुनो। अच्छा ये बताओ हज कहाँ होता है? जल्दी फौरन। मक्कातुल मुकर्रम। बच्चे तो बोलेंगे भाई कहाँ हज होता है? बच्चों मदीने में। हज न मदीने में होता है, जो हज फर्ज है। इसका हज का रुकने आज़म जो है ना मदीने में अदा होता है ना मक्के में होता है। जी मक्के का हज, हाँ वो दूसरा रुकने तो मक्के में। जी जी। बैतुल्लाह का तवाफ। रफ़ीकुल हरमैन पढ़ने की मदनी सजा देनी पड़ेगी आपको।
اچھا بھیج دیں ان کو, دیکھ کر آ جائیں. ماشاءاللہ حاجی امین نے کیسی ہمدردی والی بات کی. حج کا رکن اعظم کہاں ادا ہوتا ہے؟ اب پیچھے والوں کو موقع دو یار. چلا کیا بات ہے. حج کے کتنے رکن ہیں کسی کو پتا ہے؟ ہاں چلو, جس نے شوال المکرم میں مدنی قافلے میں سفر کر لیا ہو اس سے جواب لے لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باپا میدان عرفات میں ادا ہوتا ہے حج؟ جواب درست ہے. رکن اعظم وقوف عرفہ, یہ میدان عرفات جو کہ مکہ شریف میں بھی نہیں ہے اور حرم شریف میں بھی نہیں ہے, یہ باہر ہے. البتہ حج کا دوسرا رکن جو ہے جس نے شعبان المعظم میں 3 دن کے مدنی قافلے میں سفر کیا وہ جواب دے دے. جو درست جواب دے گا اس کو انشاءاللہ 100 روپے عیدی ملے گی. جو کتابوں کا باکس دینے والا تو موجود نہیں ہے آج. چلو کوئی بات نہیں. باپو کی خبر نہیں ہوئی. عابد باپو جی جی باپو ہونتا تو تھوڑا ہی بولن تھا نا. چلو ان کو 100 روپے بھی پہنچا دو. کیا دوسرا جواب دیا کسی نے؟ شعبان میں جنہوں نے مدنی قافلے میں سفر کیا ہو. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوسرا رکن طواف الزیارہ کہاں ہوتا ہے؟ یہ حرم پاک میں مطاف میں کعبے کے 7 چکر. جواب درست ہے. کب ہوتا ہے یہ نہیں پوچھتا میں, پھر کہیں کنفیوز ہو جائیں گے آپ. نہیں ہوں گے کنفیوز, بتا دو اپنی مرضی سے بتانا چاہیں تو. حاجی عرفانی نا حاجی ہے کہ بھی خبر رہتی ہے, گھڑے وقت گھڑوں کی نتی خبر حاجی ہیں گے. مینا سے جب واپسی آتے ہیں قربانی کرنے کے بعد, حلق کرانے کے بعد طواف الزیارہ. جواب درست ہے. پھر میسر ہو مجھے کاش وقوف عرفہ. پھر میسر ہو مجھے کاش وقوف عرفہ.
کاش ایک بار میں پھر میٹھا مدینہ دیکھوں، کاش ایک بار میں پھر میٹھا مدینہ دیکھوں۔ ماشاء اللہ. اچھا، دو جواب ہوئے نا، 100 کے نوٹ 2 کے. اچھا، ابھی وہ جو انہوں نے کہا مدینہ شریف میں نام رکھا گیا تھا صراط الجنان، اور یہ ابھی یہ دونوں جوابات باقی ہیں. جس نے رجب شریف میں، رجب المرجب میں 3 دن کے مدنی قافلے میں سفر کر لیا ہو، چلو ہم تو علی آئی نے جو باری ہوتا کیا کریں گے. صراط الجنان کا معنی؟ آپ جواب دیں گے، دیجیے. صراط الجنان کا معنی بتانا ہے. صراط الجنان کا معنی بھی بتانا ہے اور یہ نام کہاں رکھا گیا یہ بھی. چلو ایک بتا دیں. صراط راستے اور جنان جنت کی جمع ہے، جنتوں کے راستے. صراط الجنان جنتوں کے راستے. ویسے اردو میں یہ واحد میں بھی مستعمل ہے جنت کا. ہاں، عربی صراط الجنان. جنا وہ تو غنہ ہی ہوتا ہے اردو. جواب درست ہے. چلو بھائی، احمد بھائی کو بھی دے دو. اور ابھی ایک باقی ہے حصہ. بغداد میں ہوا ہے، اجمیر میں ہوا ہے، عرفات میں ہوا ہے نام، مینا میں ہوا ہے، مکے میں ہوا ہے، کہاں ہوا ہے؟ یا پاکستان میں باب المدینہ میں بیٹھے بیٹھے مدینے میں گھوم رہے، نام یہی ہوا ہو باب المدینہ میں تو کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کا نام جو ہے عین کعبۃ اللہ شریف کے سامنے بیٹھ کر جو ہے وہ رکھا گیا ہے. کیا پٹھان کی بھی کیا شان ہے یار، اس کی مہربانی ہے. اندر بیٹھ کر ہوا یہ نہیں بولا انہوں نے. چلو یہ تو ایک تاریخی بات ہے جو آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہے، ایک طرح سے تاریخی بات ہے. تو میں ہی بتا دیتا ہوں، پتہ نہیں ہے شاید، سبھی اندھیرے میں تیر برسا رہے ہیں. کنفرم کس کو پتا ہے؟ وہ بھی کنفرم والے ہی ہوں گے. چلو ان کو دے دو، کتھائی امامے والے کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محمد صابر عطاری، مرکزی جامعۃ المدینہ، درجہ دورۃ الحدیث شریف. بابا وقوف مزدلفہ. جی، وقوف مزدلفہ میں جس کا میں نے نام نہیں لیا وہ نام آپ نے لے لیا. میں نے مینا، عرفات سب بول دیا، مزدلفہ میں نے بولا نہیں تھا. اندھیرے میں تیر برسائے جاؤ یار، کبھی تو لگ ہی جائے گا نشانے پر. پڑھی ہوتی تو نا. صراط الجنان کے پیشے لفظ میں یہ بتا رہے، لکھا ہوا بھی ہے. جی باپا. ہر جلد کے شروع میں، ہر جلد کے شروع میں بتاتے لکھا ہوا ہے. جی باپا. کیا بات ہے. اس کا مطلب یہ پڑھنے والی قوم نہیں ہے یار.
हाफजा कमज़ोर है, पढ़ भी लिया होगा तो आपको बराबर याद है, अगर याद ना हुआ तो ये आ गया, तेरी रह गई, याद है। चलो यार, इनका मान रख लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मस्जिद नबी वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज़ुल्लाह तारी दौरतुल हदीस शरीफ। क्या नाम है? अजीज़ुल्लाह तारी। अजीज़ुल्लाह। पापा, जामिअतुल मदीना के बाद असद कराम आपकी बारगाह में सलाम अर्ज़ कर रहे थे। अलैका वालेकुमुस्सलाम। मस्जिद नबी शरीफ के। अब मैं यार, ये मुझे कहना भी नहीं चाहिए, अंधेरे में तीर मारते हैं कि आप सारे मकाम वो बयान करते हैं, यहाँ से उजाला तकसीम होता है। अब ये कितना मान से कह रहे थे कि मुझे तो पता ही है जैसे। अब छोड़ो यार, मैं किसी पर भरोसा नहीं करता, मैं खुद ही बोल देता हूँ। ठीक है, मैं बोल दूँ। पक्का याद है। चलो अम्मार को दे दो, अम्मार मदनी। वहाँ मक्कातुल मुकर्रमा ज़ादा अल्लाह शरफ व ताज़ीमा में इसका नाम रखा गया था, सिरातुल जिनान में लिखा। जवाब दुरुस्त है। रखा किसने था? नाम रखा किसने था? ये नहीं, ये सवाल नहीं कह किया, नाम किसने रखा है नहीं पूछा। अच्छा, अब आपका चल रहा है, 100 रुपये डालो जेब में हो तो। ए तोबा, कहका लगाना सुन्नत नहीं है, और हम फिना मस्जिद में तारीखी एक यादगार है, तो उसमें सराहत नहीं है। आज सराहत नहीं, तोबा वाजिब नहीं है इस पर, मेरे मुंह से निकला जनरली जो तोबा, ये कहका मारना गुनाह नहीं है। फिना मस्जिद में लगाया ये भी गुनाह नहीं है, आला हज़रत ने मना फरमाया है मस्जिद की, फिना मस्जिद में। वैसे मुतलकन सुन्नत तो है ही नहीं कहका लगाना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पापा, अगर सराहत फरमा दें कि आपने नाम रखा था इसका सिरातुल जिनान, तारीख का एक रिकॉर्ड बन जाएगा ना। तो वो तो लिखा हुआ है ना उसमें, ये कि सिरातुल जिनान वहीं रखा गया नाम। अच्छा, लिखा हुआ ही नहीं तो बेचारे कहाँ से बताएंगे। दरअसल वो मुफ्ती दावत इस्लामी हमारे साथ सफ़र मदीना में थे, चल मदीना के काफ़िले में। तो इन्होंने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं तफसीर लिखना चाहता हूँ, और मैं चाहता हूँ कि मक्के शरीफ में शुरुआत इसकी आप कर दें, सूरह फातिहा की आप सूरह फातिहा लिख दें, तर्जमा लिख दें, कंजुल ईमान या कुछ, अब ये भूल गया हूँ, वो इस तरह फरमाया उन्होंने, और इसका नाम रख दें। तो हम इस तरह भाई मिल के बैठे हुए तो फिर मैंने वो नाम इसका बताया, सिरातुल जिनान। तो यूँ ये वो वहाँ नाम हमने वो पास किया कि चलो ठीक है, ये नाम रख ले, तो कोई बहस नहीं भी, मैंने नाम ये रख लेना तो रख लेना, अल्हम्दुलिल्लाह। अब शायद मैंने फिर अपने उससे कलम से कुछ लिखा था, अब मैं शायद, अब वो पता नहीं वो क्या हुआ उसका, अब नहीं भी लिखा हो। आप थे क्या साथ? हाजी अली असगर, आप उस काफिले में थे? मैंने लिखा था, याद नहीं आपको? सल्लु अलल हबीब। शायद ऐसा याद पड़ता है कि इनके मुफ्ती फारूक इन दीवाने तो थे यार। फिर कुछ इन्होंने तफसीर बाद में लिखी भी थी इन्होंने, हाँ वहीं नहीं, मतलब यहाँ आकर भी, यानी कि अपनी ज़िंदगी में कुछ 5-6 पारे लिख चुके थे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब ये सिरातुल जिनान में ये वही पारे हैं, ये नहीं है। तफसीर जलालैन पर भी मुफ्ती साहब ने काम शुरू किया था,
جو انوار الحرمین نام سے جو اس وقت چھپی ہوئی ہے، یہ پورا کام مفتی دعوت اسلامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا کام ہے. تفسیر جلالین جو ہمارے یہاں پوری نہیں، انہوں نے کام تو شروع کیا تھا انہوں نے. المدینۃ العلمیہ نے اس پر اضافے بھی یہ ہیں. کچھ فرما رہے المدینۃ ہیں العلمیہ جی. جی ابو عاطف. انہوں نے پورا لکھ لیا تھا مفتی صاحب نے، پھر المدینۃ العلمیہ اس میں بڑھایا تھا کچھ. انوار الحرمین، ابھی جو انوار الحرمین چھپ رہی ہے نا ہماری جو المدینۃ العلمیہ میں، تو اس میں المدینۃ العلمیہ کے کثیر اضافے موجود ہیں. اب وہ تو اس کے بنیادی کئی کام اس میں مفتی دعوت اسلامی کا وہ کیا بھی ہوا ہیں. ہے. جی اسٹارٹ انہوں نے کیا تھا. جی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو دنیا سے انسان چلا جاتا ہے لیکن اپنے پیچھے کچھ ایسے کام چھوڑ جاتا ہے کہ جو اس کے لیے کس قدر صدقہ جاریہ، ثواب جاریہ، اور اس کے لیے کتنا خوبصورت ذکر کا سبب بنتا ہے نا. اللہ ہمیں بھی نصیب کرے کہ ہم دنیا سے جائیں تو کچھ ایسا کام کر کے جائیں اللہ کی رضا کے لیے جو ہمارے جانے کے بعد ہمارے اچھے ذکر کا اور ثواب جاریہ کا سبب بن جائے. آمین. اچھا، معلومات کی کمی دیکھو آپ کو بہت ہے نا. حج کہاں ہوتا ہے، میدان عرفات کا بھی سب کو علم نہیں تھا، اور بھی آپ کے سامنے معلومات کی کمی. تھوڑا نجی مطالعہ، پرائیویٹ اسٹڈی بڑھائیں. اب حج کا سیزن ہے، رفیق الحرمین ہو سکے تو پڑھ لیں، انشاءاللہ اس سے ذوق بھی ملے گا. عاشقان رسول کی 130 حکایات، یہ تو ایمان افروز کتاب ہے، مزے کو مزہ آ جائے گا. کسی نے پڑھی ہے؟ ماشاءاللہ ہے. 5 7 10 آدمیوں نے پڑھی ہے، بس سب پڑھیں نا اس کو. زیادہ بڑی نہیں ہے تو حکایتیں 130 حکایتیں ایسے کہ ایمان تازہ ہو جائے. ایمان تازہ ہو جائے، عقیدہ مضبوط ہو جائے. پڑھیں تو صحیح. جی حاجی پرندہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. خوف خدا ہو، عشق مصطفیٰ، علم و عمل، اصلاح معاشرہ. خوف خدا ہو، عشق مصطفیٰ، علم و عمل، اصلاح معاشرہ. فقہ ہے شریعت و طریقت کا، ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ، ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ. مدنی مذاکرہ، مدنی مذاکرہ.